बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको पाकमाल उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, ज़िंदगी हमें मुख्तलिफ रंग ढंग दिखाती रहती है, जिसकी वजह से हर शख्स अपनी ज़रूरियात के मुताबिक मुख्तलिफ लोगों से मिलता रहता है और उसको मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से रुजू भी करना पड़ता है और ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ अंदाज़े बयान भी अपनाने पड़ते हैं, जिनमें बहुत ज़्यादा इम्तियाज़ यानी कि फ़र्क पाया जाता है। आज हम भी इन्हीं मुख्तलिफ अंदाज़े बयान और इनमें फ़र्क के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे और समझेंगे। सबसे पहले हमारे पास पहला जो जुमला है, पाकिस्तान को 2000 मेगावाट बिजली की कमी का सामना है। ये हर आम इंसान नहीं जान सकता, कहीं ना कहीं से उसको ये खबर दी जाती है तब उसे मालूम होता है। तो इसलिए क्योंकि इस जुमले में खबर पाई जा रही है तो ये सहाफ़ती या अखबारी ज़ुबान का जुमला है। दूसरा जुमला देखिए, चिट्ठी नंबर जोड़िए 215 अलिफ जोड़िए के तहत अली की खिदमत महकमा तालीम के स्पुर्द की जाती हैं। अब ये देखिए कि यहाँ पर चिट्ठी की भी बात हो रही है, इसके अलावा जो है वो महकमों की बात हो रही है। तो ये सारी क्या है, मखसूस इस्तिलाहात पर मबनी ये जो जुमला है ये किसी दफ्तर की ज़ुबान महसूस हो रहा है। तो ये दफ्तरी ज़ुबान का जुमला है, ठीक है। तीसरा देखिए, करा दिया जाता है कि फ़लाँ इब्न फ़लाँ ताज़ीरात पाकिस्तान। अब यहाँ से इस लफ्ज़ से ही आप जान गए होंगे कि ये किस ज़ुबान का जुमला है। ताज़ीरात पाकिस्तान दफ़ा फ़लाँ के तहत, अब दफ़ा फ़लाँ के तहत भी यकीनन आप जो है वो इससे समझ चुके होंगे फ़लाँ जुर्म का मुर्तकिब हुआ है। अब यहाँ लफ्ज़ जुर्म भी आपको बता रहा है कि ये कानून से मुतालिक या फिर जुर्म की भी बात हो रही है तो अदालत से मुतालिक कोई बात है। तो ये हमें साफ जो है वो हमने इसको पहचान लिया, जान लिया कि ये जुमला कानूनी और अदालती ज़ुबान का जुमला है। चौथा जुमला देखिए, कंप्यूटर का हार्डवेयर उसका दिमाग और सॉफ्टवेयर उसका जहन है। आपको पता है ना कि हर शोबे इल्म की एक अपनी ही मखसूस ज़ुबान होती है। तो इस तरह से अगर आप देखें, कंप्यूटर का हार्डवेयर जो है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की बात हो रही है तो ये तकनीकी ज़ुबान का जुमला है, ठीक है। पांचवा देखिए, अगर तेरा कॉल सादिक है तो शहद फाइक है वरना थूक देने के लायक है। ये अदबी ज़ुबान का जुमला है। बाकी सारे जुमले हमें फ़ौरन और बराह रास्त उनमें जो उनके मायनी और मफ़हूम है हमें बराह रास्त समझ आ गए, फ़ौरन से हमने उन्हें पहचाना। लेकिन जो पांचवा जुमला है इसकी ज़ुबान देखिए अदब से मुतालिक है, बहुत खूबसूरत हुस्न लिए हुए और मिठास लिए हुए ये ज़ुबान है। तो ये है भी बिल्कुल बाकियों से मुख्तलिफ और इसमें कुछ इबहाम भी पाया जा रहा है, यानी बिल वास्ता मतलब पोशीदा है इसमें, ठीक है। तो ये उनसे बिल्कुल जुदा जुमला है और ये अदबी ज़ुबान का जुमला है। आपने गौर किया कि ये पांचों जुमले उर्दू ज़ुबान में होने के बावजूद अपने लहजे, तेवर, उसलूब यानी कि अंदाज़ और लफ्ज़ों के इंतखाब के एतबार से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। इख्तलाफ का सबब एक तरफ वो बात या मफ़हूम है जिसे इजहार में लाना मकसूद है और दूसरी तरफ वो हकीकी या फ़र्ज़ी सामाईन कारीन हैं। सामाईन नो कारीन कर लें, यहाँ पे वाव डाल लें, ठीक है, जिन तक बात पहुँचाना मकसूद है। गोया माफ़ी ज़मीर और मुखातबीन को लिहाज में रख कर मखसूस पैराया इजहार का इंतखाब किया जाता है। पहला जुमला देखें, पहले जुमला किसी अखबार की खबर है इसलिए इसे सहाफ़ती करार दिया जा सकता है। सहाफ़ती पैराया बयान जो होता है वह सादा होता है। अखबार के काराइन में हर तरह के और हर जहनी सतह के लोग होते हैं। दूसरा जुमला देखिए तो वो दफ्तरी ज़ुबान का है, क्योंकि वो दफ्तरी ज़ुबान की मखसूस इस्तिलाहात पर मबनी है जिन्हें दफ्तर से मुतालिक लोग ही समझ सकते हैं। तीसरा जुमला देखें तो वो कानूनी और अदालती ज़ुबान का है। कानून और अदालत की भी मखसूस ज़ुबान होती है। मखसूस लफ्ज़ियात इस्तेमाल की जाती हैं और इस्तिलाहात भी होती हैं जिनके मफ़ाहीम मतालिब, मफ़हूम की जमा मफ़ाहीम और मतलब की जमा मतालिब, यानी कि जिनके मानी और मतलब वगैरह जो होते हैं वो पहले से तयशुदा होते हैं, हमें फ़ौरन समझ आ जाते हैं और किसी भी किस्म के इबहाम यानी शक व शुबे से यकसर यानी कि बिल्कुल पाक होते हैं, यानी कि मुबर्रा होते हैं, खाली होते हैं। चौथा जुमला देखिए, चौथा जुमला तकनीकी ज़ुबान का है। हर शोबाए इल्म की ख़ास ज़ुबान होती है, चाहे वो तिब की हो, इंजीनियरिंग की हो, कॉमर्स की हो, तबीयात की, हयातियात, फल्कियात, इन सब की जुदा जुदा ज़ुबान होती है और हर एक की अलग अलग इस्तिलाहात हैं जिन्हें मुताल्लिका शोबाए इल्म के असातिज़ा, तलबा और दीगर मुताल्लिकीन ही समझते हैं। गौर करें तो आखिरी जुमला दीगर तमाम जुमलों से मुख्तलिफ है। दीगर जुमलों के मफ़हूम में कतईयत और कामिल वजाहत है, मगर आखिरी जुमले में हल्का सा इबहाम है। एक और फ़र्क यह है कि बाकी जुमलों में एक किस्म का स्पाटपन है, बिल्कुल एक खालीपन, स्पाटपन, खुश्कपन पाया जाता है।
لیکن آخری جملے میں ایک طرح کا حسن ہے، مٹھاس ہے اور خوبصورتی ہے۔ پہلے چاروں جملوں میں براہ راست بات کی گئی ہے، مگر آخری جملے میں اظہار بالواسطہ ہے۔ جملے میں ابہام اور حسن بالواسطہ اظہار سے ہی پیدا ہوا ہے، لہٰذا ادبی پیرایہ بیان میں ابہام اور حسن ہوتا ہے، اس لیے کہ ادبی اظہار میں خیال اور جذبات دونوں ہوتے ہیں، مگر صحافتی، دفتری، قانونی اور تکنیکی بیان میں صرف خیال اور معلومات ہوتی ہیں۔ خیال میں قطعیت جبکہ جذبے میں ایک قسم کی دھند اور ابہام ہوتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم انہی جملوں سے متعلق، انہی مخصوص زبان کے جملوں سے متعلق جو ہے دو جو ہے مثالیں الگ سے دیکھیں گے۔ ادبی جملے دیکھیے، اگر تیرا قول صادق ہے تو شہد فائق ہے ورنہ تھوک دینے کے لائق ہے، یہ تو ہم نے اس میں پڑھ بھی لی۔ دوسری دیکھیے، سفر کے مہینے میں بعض لوگ سفر کرنا منحوس سمجھتے ہیں۔ آگے دیکھیے صحافتی جملے، پاکستان کو 3000 میگا واٹ بجلی کی کمی کا سامنا ہے، یہ بھی وہی ہے، وہاں پہ 2000 میگا واٹ تھا، یہاں 3 ہے۔ اور دوسرا جملہ دیکھیے، دن دہاڑے ڈکیتی، چور سونا لے کر غائب، تو یہ بھی ایک خبر ہے، یہ صحافتی جملے۔ دفتری جملہ دیکھیے، یہاں پہ بھی چٹھیوں کی بات ہو رہی ہے اور رحمت کی خدمات محکمہ تعلیم جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، اس میں بھی اسی سے طرح کی ایک مثال تھی، اور یہاں دوسری مثال بھی دیکھ لیجئے۔ چٹھی نمبر 21 کے تحت آپ کی ٹرانسفر اسلام آباد سے کراچی کی جاتی ہے۔ اب قانونی جملے دیکھیے، قرار دیا جاتا ہے کہ فلاں ابن فلاں تعزیرات پاکستان دفعہ فلاں کے تحت فلاں جرم کا مرتکب ہوا ہے، ایک تو یہ وہی مثال ہے۔ دوسری دیکھیے، مسمی فلاں ابن فلاں دفعہ، اب یہ اتنی لمبے جو ہے یہ اس کا نمبر ہے، کے تحت مجرم قرار پاتا ہے۔ آگے سائنسی جملے، چلیں یہ آپ کے نالج میں ایک اور اضافہ ہو رہا ہے کہ سائنسی طرز کے بھی جملے ہوتے ہیں۔ نمبر 1 دیکھیے، چاند پر پہنچنے کے لیے آج بھی مختلف سائنسدان کوشش کر رہے ہیں۔ نمبر 2، چاند جب سورج اور زمین کے درمیان میں آ جائے تو چاند گرہن لگتا ہے۔ تو بیٹا یہ سب آپ نے ضرور یاد کرنے ہیں، کیونکہ اس لیے کہ آپ کے جو MCQs ہیں نا، ان میں مختلف انداز بیان سے ریلیونٹ بھی MCQs آتے ہیں، یعنی کہ کثیر الانتخابی سوال جواب آتے ہیں۔ اب آگے ہمارے پاس کنایا ہے۔ کنایا کی تعریف تو یہ میں پہلے آپ کو پڑھا چکی ہوں، بہرحال جہاں سے آپ اس کی پھر تعریف دیکھ لیجئے۔ کنایا کے لغوی معنی چھپی ہوئی بات یا اشارہ کرنے کے ہیں۔ انڈر لائن ورڈز جو ہے یہ اچھی طرح یاد رکھنے ہیں، یہ MCQs ہیں۔ اسلام میں کنایا کا مطلب ہے کوئی لفظ اپنے مجازی معنی میں اس طرح استعمال ہو کہ اس کے حقیقی معنی بھی مراد لیے جا سکتے ہوں، لیکن ذرا غور کرنے سے انسان ان کے مجازی معنوں تک بھی پہنچ سکے جو کہنے والے کا اصل مقصد ہو۔ مثلا مجازی معنوں میں سفید پوش کہہ کر عزت والا مراد لینا، لیکن حقیقی معنی سفید کپڑے پہننے والا بھی ہے، یعنی کنائے میں حقیقی اور مجازی دونوں معنی پائے جاتے ہیں۔ یہ بھی آپ کا ایک MCQ ہے کہ کنائے میں حقیقی اور مجازی دونوں معنی پائے جاتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد آگے دیکھ لیجئے، یہاں پر کنائے کی مثالیں وغیرہ ہیں، یہ شعری مثال ہے، آگے بھی یہ سب مثالیں وغیرہ آپ دیکھ لیجئے۔ اور اس کے بعد یہاں آگے چند مثالیں مزید آپ کو دی گئی ہیں، تو یہ آپ نے ضرور یاد کرنی ہے، یہ آپ نے اپنی ٹیکسٹ بک میں بھی پڑھی ہوں گی، ٹھیک ہے۔ بال سفید ہو گئے عادتیں نہ بدلیں، تو یہ جو بال سفید ہو گئے، بال سفید ہونا جو ہے یہ بڑھاپے کی یا عمر زیادہ ہونے کا کنایا ہے۔ 2 گز زمین نہ ملی، 2 گز زمین جو ہے یہ قبر کا کنایا ہے۔ پیٹ کا ہلکا ہونا یعنی کہ راز نہ رکھ سکنے والا، تو یہ پیٹ کا ہلکا ہونا جو ہے یہ بھی راز کی بات کو کہہ دینے والے کا کنایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بھی کنائی کی مثالیں ہیں، بہت امپورٹنٹ، اسی میں سے ہی آپ کے جو ہے وہ MCQs میں آتی رہتی ہیں۔ اچھا، آگے دیکھیے شتر بے مہار، تو یہ اس میں سے بھی MCQ بن کر آ جاتا ہے۔ پیٹ کا ہلکا ہونا، یہ بھی آپ پڑھ لیجئے یہاں سے اچھی طرح۔ اس کے بعد کنائے کی اقسام ہے، تو یہ بھی حصہ قواعد میں آ جاتی ہیں، اور اس میں جو ہے وہ کنایا کی 4 اقسام ہیں، آپ یہ دیکھ لیجئے۔ اور کنایا قریب، کنایا بعید، تصریح، رمز، یہ چاروں آپ نے یاد بھی رکھنی ہے، ان کی تعریفیں بھی یاد کرنی ہیں۔ حصہ قواعد میں کسی کی بھی الگ سے بھی آ سکتی ہے، اور ساتھ یہ بھی کہ اس میں سے MCQ بھی آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، آگے دیکھتے ہیں کنایا کی یہ چوتھی بھی تعریف دیکھ لیجئے، کہ چوتھی قسم کی تعریف بھی، اور اس کے علاوہ آگے ہمارے پاس کنایا کے اجزاء آ گئے۔ کنایا کے کتنے اجزاء ہیں، یہ بھی MCQ ہے، 2 اجزاء ہیں۔
نمبر 1 صفت یعنی کہ لازم، نمبر 2 موصوف یعنی کہ ملزوم، ٹھیک ہے. تو یہ ان کی بھی تعریفیں یاد کرنی آپ نے بہت اچھی طرح سے. اب ہم ان کے MCQs دیکھتے ہیں. پہلے ہمارے پاس ہے جی مختلف انداز بیان. تو یہ میں سارے پڑھوں گی نہیں، آپ ان کو اچھی طرح سے بالکل کلیئر آپ کو دیکھ رہے ہیں تو ان کو اچھی طرح سے آپ نے پڑھنا ہے. درست آپشنس پہ نظر رکھیے، ٹھیک ہے. ان کو بالکل واضح کرنے کے لیے میں نے سرکلنگ بھی کر دی ہے، حالانکہ یہ بلاک لیٹرز میں لکھے ہوئے ہیں، تو یہ آپ نے خود پڑھنے ہیں، یہ اچھی طرح یاد کرنے ہیں. اور مختلف انداز بیان میں سے انہی میں سے جو ہے آپ کے MCQs آتے ہیں. آگے کنایا کے MCQs دیکھ لیجئے، بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے یہ. اکثر و بیشتر جو ہے حصہ قواعد میں تعریف، اور خاص طور پر اس کے جو یہ معنی اور اس سے ریلیونٹ جو ہے نا، اس کی مثالوں سے بھی اور اس کے لغوی معنی بھی، یہ سب اس کے MCQs جو ہے موسٹ ریپیٹڈ ہیں، یعنی اکثر و بیشتر آتے ہیں بورڈ کے پیپر میں. تو یہ بھی آپ نے یہاں سے بہت اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں. یہ سب آپ نے یاد کرنے ہیں، ایک ایک بار اچھے سے آپ نے پڑھنا ہے. پہلے جملے کو اور پھر اس کے صرف کریکٹ آپشن کو اس کے ساتھ جوڑ کر پڑھ لیجئے، تاکہ آپ کے ذہن میں اس جملے کے ساتھ صرف کریکٹ آپشن رہے. انشاءاللہ کبھی بھی پھر آپ سے غلطی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. تو یہ سب آپ نے بہت اچھی طرح سے یاد کرنے ہیں. یہ یہاں پہ آخری ہے، اگلا ٹاپک انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. آج کے لیے اتنا کافی ہے. اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ.